بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے ٹھیک ہوں گے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ سب جہاں بھی ہوں خیر آفیس ہوں, اللہ کی فرمان میں ہوں, مسکراتے رہیں, خوشیاں بکھیرتے رہیں. تو آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے لے کر آئی ہوں بہت ہی خوبصورت شارٹ فراکس گرلز کے لیے, اور یہ تمام کے تمام ڈیزائنر فراکس ہیں, اور موسٹلی اس میں یہ لون کا فیبرک یوز کیا گیا ہے, اور اس میں کچھ شارٹ فراکس ہیں اور چنک فراکس ہیں, کچھ پیپلم فراکس اور ٹیل فراکس بھی شامل کیے گئے ہیں اس میں, کرتی نما بھی ہیں اس میں. جس طرح بھی آپ جو پسند کرتے ہیں اپنے لیے ان کو بنوا سکتے ہیں. تو آپ اپنے لیے ضروری نہیں ہے کہ لون کے فیبرک پہ ہی یہ بنوائیں. یہ ڈبل فرلڈ فراک ہیں اور یہ امبریلا کٹ میں ہے, تو تمام طرح کی اس میں میں نے ورائٹی شامل کی ہے. تو آپ کو اپنے لیے جس طرح سے بھی پسند آتی ہے وہ آپ اپنے لیے بنوا سکتے ہیں. آپ فینسی پر بھی بنوا سکتے ہیں, لیلن پر, اس کے علاوہ آپ ونٹر فیبرک پر بھی یہ بنوا سکتے ہیں. اس میں جو ہیں وہ ٹائٹس کے بھی ڈیزائننگ مختلف ہے, بعض جو ہیں وہ کیپلی کے ساتھ دکھائے گئے ہیں, دھوتی شلوار کے ساتھ, اور اس کے علاوہ ٹراؤزر کے ساتھ بھی دکھائے گئے ہیں. فراکس بھی ہیں اس میں, اور جو ہیں وہ جنرل فراکس بھی شامل کیے گئے ہیں اس میں. کچھ جو ہیں میں نے یہ امبرائڈر فراکس ہیں, اور موسٹلی اس میں جو ہیں پرنٹڈ ہی ہیں. تو جو بھی آپ اپنے لیے پسند کرتے ہیں اس میں سے بنوا سکتے ہیں. کوشش ہوتی ہے ہماری کہ آپ کے پسند کے مطابق جس طرح کی بھی آپ ڈیزائننگ دیکھنا چاہتے ہیں وہ لے کر آئیں. تو اس سے پہلے کہ ہم ویڈیو کو آگے لے کر چلیں, تو سب سے پہلے آپ ابھی تک یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے اس ریڈ بٹن کو کلک کر کے سبسکرائب کر لیں, اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیں تاکہ جو بھی ہماری لیٹسٹ ویڈیوز آئیں تو آپ سے مس نہ ہو سکیں. اور لائک کے بٹن کو آپ نے ضرور دبانا ہے, شیئر بھی کرنا ہے اپنے دوستوں کے ساتھ تاکہ جو آپ کے فرینڈس ہیں اور فیملی ہیں وہ بھی اس ہماری ویڈیو سے جو ہے وہ آئیڈیاز لے سکیں. تو اس میں بہت ہی خوبصورت ڈیزائنر فراکس ہیں, اور تمام کے تمام جو ہیں اس میں لیٹسٹ ہیں. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جو بھی لیٹسٹ ورائٹی آئے نیو فیشن کی وہ آپ کے لیے لے کر آئیں. اس میں چاہے ڈریسز ہوں, چوڑیاں ہوں, مہندی ہوں, جیولری ہو, بیگ, شوز, ایون کٹنگ, نیو کٹنگ اسٹیچنگ آتی ہے تو وہ بھی آپ کے لیے ہم لے کر آئیں. تو امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو جو پسند آتی ہوگی, اور اس کے علاوہ اگر آپ ہماری ویڈیوز میں نئے نئے آئیڈیاز دیکھنا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتایا کریں کہ نیکسٹ ویڈیو آپ کس طرح کی دیکھنا چاہتے ہیں, اور اس میں کیا ہم آپ کے لیے لا سکتے ہیں. تو ہم اپنے ویورز کی خواہشات کا بہت احترام کرتے ہیں, ان کا بہت خیال رکھتے ہیں. تو آپ جس طرح کی بھی آپ کے ویوز ہوتے ہیں وہ ہمارے ساتھ شیئر ضرور کیا کریں, تو ہم آپ کی ہر بات کا جواب بھی دیتے ہیں, اور آپ کی ہر بات کو اپنی ویڈیوز میں شامل بھی ضرور کرتے ہیں. تو اس دعا کے ساتھ کہ ہمیشہ خوش رہیں, مسکراتے رہیں, اور دوسروں کو بھی خوش رکھیں, اور اپنا بہت اچھے سے خیال رکھیں. ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹھیک.